अस्सलाम वालेकुम मोहतरम नाज़रीन, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करती हूँ आप सभी लोग खैर खैरियत से होंगे। अल्लाह से दुआ करती हूँ अल्लाह ताला आपको हमेशा खुश और आबाद रखे, आपकी हर जायज़ तमन्ना को कबूल अता फरमाए। आमीन या रब्बुल आलमीन। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, अगर आप लोगों को लगता है कि आपकी मोहब्बत सच्ची है तो इन 4 बातों को आप अपने दिल से पूछो और जान लो क्या वो वाकई अल्लाह की तरफ से है। मोहब्बत वो एहसास है जो दिल की गहराइयों से निकल रूह को छू लेता है। लेकिन सवाल यह है कि क्या हर मोहब्बत मुक़द्दस होती है? क्या हर दिल में बसने वाला अल्लाह ताला की तरफ से होता है? कभी किसी की यादें दिल से जाती नहीं, सजदे में नाम वही आता है, आँखों से अश्क वही इंसान निकालता है। लेकिन क्या ये इशारा है कि ये मोहब्बत अल्लाह ताला की तरफ से है? आइए दिल से महसूस करते हैं वो 4 गहरी निशानियाँ जो अगर आपकी मोहब्बत में पाई जाएं तो समझ लीजिएगा कि ये रिश्ता सिर्फ आपके दिल का नहीं, अल्लाह ताला के इरादे का हिस्सा भी है। नंबर 1, मोहब्बत आपको अल्लाह ताला के करीब लाने लगे। कभी कभी ज़िंदगी में कोई एक मोहब्बत हमें ऐसा हिला देती है कि हम खुद को दोबारा पहचानना शुरू कर देते हैं। वो मोहब्बत जो पहले सिर्फ एक इंसान के लिए होती है लेकिन धीरे धीरे हमें उस रब तक ले जाती है जिससे हमने बहुत वक्त से दूरी बना रखी होती है। अगर आपकी मोहब्बत के बाद आपकी नमाज में खुशबू आने लगे, अगर आप रात के सन्नाटों में तहज्जुद की चादर ओढ़ कर रोने लगे, अगर आपकी दुआएं सिर्फ दुनिया की नहीं आखिरत की सोच लगे, अगर दिल में अल्लाह ताला का जिक्र सुकून और ठहराव देने लगे तो समझ जाइए ये मोहब्बत ज़मीन की नहीं अर्श वाले रब की तरफ से है। क्योंकि हर मोहब्बत मोहब्बत नहीं होती, इसलिए गुनाह वाली मोहब्बत आपको सुबह से नमाज से दूर करती है। वो आपके दिल को बेचैन करती है लेकिन रूह को सुकून नहीं देती। उसमें ख्वाहिशें होती हैं मगर अल्लाह ताला का जिक्र नहीं, उसमें आंसू होते हैं मगर तौबा के नहीं, तन्हाई के होते हैं लेकिन रब की भेजी हुई मोहब्बत वो तन्हाई में तौबा के आंसू लाती है। वो आपकी आंखों से गुनाहों की गर्द उतारती है। वो दिल को इस तरह मोड़ देती है कि अब हर रास्ता सिर्फ रब की तरफ जाने लगता है। एक मोहब्बत जो इबादत में तब्दील हो जाए, जब इंसान एक याद आए आपको सजदे में गिरा दे, जब उसकी कमी आपको अल्लाह ताला के करीब कर दे, जब उसकी बातें आपकी दुआओं में सिसकियाँ भरने लगें, तो यकीन कर लीजिए वो मोहब्बत अल्लाह के नक्शे में एक वसीला थी, एक ज़रिया थी आप को उस तक पहुंचाने का। कभी कभी अल्लाह ताला एक मोहब्बत देकर अपने पास बुलाता है क्योंकि इंसान जब तक टूटता नहीं रब को पुकारता नहीं, और जब तक किसी को अपना बनाना चाहे उसे मोहब्बत के नाम पर तोड़ता नहीं। मोहब्बत की एक निशानी ये भी है क्योंकि अल्लाह ताला जब किसी से प्यार करता है तो वो उसके दिल में किसी ऐसी चीज़ की तलब डालता है जो उसे गुनाहों से निकाल कर इबादत की राह पर ला देती है। नंबर 2, आप उस शख्स के लिए दुआ करने लगे, मांगने नहीं। कई बार मोहब्बत इतनी शिद्दत वाली होती है कि सजदे में दिल सिर्फ उसी का नाम लेता है, लेकिन एक वक्त ऐसा भी आता है जब ये दिल नहीं कहता कि या अल्लाह मुझे वो इंसान दे दे, बल्कि दिल की आवाज़ बदल जाती है, या अल्लाह अगर वो मेरे लिए बेहतर है तो उसे मेरा मुक़द्दर में शामिल कर दे, और अगर नहीं तो उसे अपनी हिफाजत में रख, उसकी दुनिया और आखिरत संवार दे। ये दुआ मांगना नहीं होता, ये मोहब्बत की तालीम होती है। जहाँ इश्क अब तलब नहीं करता खैर मांगता है, जहाँ मोहब्बत अब तसव्वुर नहीं रहती दुआ बन जाती है। जब मोहब्बत से ज़्यादा उस शख्स की भलाई प्यारी लगने लगे तो समझ लीजिए तुम्हारा दिल अब सिर्फ अश्क नहीं रहा, वो अब एक दुआओं बन चुका है। क्योंकि हर इश्क मांगने वाला नहीं होता, कुछ इश्क ऐसे होते हैं जो अल्लाह ताला की बारगाह में सजदों के ज़रिए पलते हैं, और वहाँ कोई मुझे चाहिए का जिक्र नहीं होता, बल्कि वहाँ सिर्फ ये होता है या रब उसे अपना बना ले, चाहे वो मेरे नसीब में हो या ना हो। इबादत की मिसाल, जिस तरह कोई माँ अपनी औलाद के लिए खुद
بھوکی رہ بھی سکے اس کے سکون اور سلامتی کی دعا کرتی ہے۔ ٹھیک اسی طرح جب دل عشق کی شدت میں بھی اس کی بھلائی اور سلامتی کی دعا کرتا ہے تو اس محبت کا درجہ عبادت سے بھی زیادہ اونچا ہو جاتا ہے۔ کبھی کبھی جو انسان ہمارا سب کچھ ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اسے ہماری زندگی سے ہٹا دیتا ہے تاکہ ہم جان سکیں کہ ہمارا اصلی سب کچھ صرف اور صرف وہی رب ہے، اور جو محبت آپ کو اس احساس تک لے جائے وہ صرف امتحان نہیں، رب کی رحمت بھی ہوتی ہے۔ ایسی محبت رب کی رحمت کی طرف سے ہوتی ہے، کیونکہ وہ دل جو کسی کی محبت میں روتا ہے مگر اس کی سلامتی کے لیے سجدوں میں جھکتا ہے، وہ دل انسان کا نہیں رہتا، وہ دل اب اللہ کا محبوب بن جاتا ہے۔ نمبر 3، دوری کے باوجود دل میں تسلی رہے۔ کبھی کبھی زندگی ہمیں ان لوگوں سے جدا کر دیتی ہے جس سے ہمارا دل بے انتہا محبت کرتا ہے۔ وہ انسان ہماری دعاؤں میں ہو سکتا ہے مگر حقیقت کی زندگی میں نہیں، ان کی آواز اب سنائی نہیں دیتی، ان کی موجودگی اب محسوس نہیں ہوتی، لیکن عجیب بات یہ ہے دل پھر بھی سکون میں رہتا ہے۔ کیسے؟ کیونکہ یہ دل اب صرف محبت سے نہیں صبر اور یقین سے بھی بھرا ہوا ہے۔ وہ بے چینی جو پہلے ہر روز رلاتی تھی اب دھیرے دھیرے اللہ تعالیٰ کی رحمت سے تسلی میں بدل رہی ہے۔ یہ کوئی معمولی بات نہیں، یہ اشارہ ہے، اللہ تعالیٰ کا اشارہ۔ تمہارا رب تمہاری محبت کو دیکھ رہا ہے اور اسے سب سے بہتر طریقے سے نبھائے گا۔ محبت مٹی کی نہیں روح کی ہے۔ ایسی محبت نافرمانی کی طرف نہیں لے جاتی بلکہ سجدوں میں گرا دیتی ہے۔ جب تمہارا دل کہتا ہے وہ میرا ہے مگر تمہاری روح کہتی ہے اگر اللہ چاہے گا تو ملے گا، تو یہ محبت اب عبادت بن چکی ہے، اور اب عبادت محبت بن جائے تو اسے کوئی طاقت چھین نہیں سکتی، نہ دوری، نہ حالات، نہ تقدیر۔ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو پسند کرو اور وہ تمہارے لیے بری ہو، اور ہو سکتا ہے تم کسی چیز کو ناپسند کرو وہ تمہارے لیے بہتر ہو۔ اللہ تعالیٰ جانتا ہے اور تم نہیں اس چیز کو سمجھ سکتے۔ تو وہ محبت فنا نہیں ہوتی بلکہ رب کے حضور سجدہ بن جاتی ہے۔ نمبر 4، آپ گناہ سے ڈرنے لگے اور حلال راستے کی تلاش کریں۔ کبھی ایک وقت تھا جب گناہ کرتے وقت ہاتھ نہیں کانپتے تھے، زبان سے جھوٹ نکلتا تھا اور دل میں افسوس نہیں ہوتا تھا۔ حرام رشتے، حرام نظریں، حرام خواہشیں، سب کچھ آسان لگتا تھا، مگر اب کچھ بدل گیا ہے۔ اب وہی چیزیں جو پہلے سکون دیتی تھیں اب گھٹن دیتی ہیں۔ اب ہر قدم اٹھانے سے پہلے دل کانپتا ہے کہ کہیں اللہ تعالیٰ کو ناپسند نہ ہو۔ یہ کیا ہے؟ یہ ہدایت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ جب دل گناہ سے ڈرنے لگے تو سمجھ لیجئے اللہ تعالیٰ نے تمہیں دیکھ لیا ہے، تمہارے اندر توبہ کی چنگاری رکھ دی ہے، اور اب تمہیں حرام راستوں سے کھینچ کر حلال دروازوں کی طرف لے جایا جا رہا ہے۔ اور جن لوگوں نے ہمارے لیے کوشش کی ہم انہیں اپنے راستوں کی ہدایت دیں گے، اور اللہ تعالیٰ کے نیک لوگوں کے ساتھ ہیں۔ جب کوئی لڑکا یا لڑکی گناہ کے موقع پر بھی کہے نہیں اللہ تعالیٰ ناراض ہوگا تو فرشتے کہہ اٹھتے ہیں دیکھو یہ محبت اب پاک ہو چکی ہے۔ حلال راستہ آسان نہیں ہوتا مگر اس میں جو برکت ہوتی ہے وہ حرام کے 100 رشتوں میں نہیں ہوتی۔ گناہ سے ڈرنا کمزوری نہیں، یہ سب سے بڑا عشق ہے رب سے۔ جب تم کہتے ہو یا اللہ مجھے حرام سے بچا لے اور حلال راستہ آسان کر دے، تو رب کہتا ہے میں وہ راستے کھولوں گا جہاں تم نے کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا۔ اور جو اللہ تعالیٰ سے ڈرتا ہے اللہ اس کے لیے نکلنے کا راستہ بنا دیتا ہے اور اسے وہاں سے رزق دیتا ہے جہاں وہ سوچ بھی نہیں سکتا۔ جب تم گناہ سے ڈرنے لگو تو سمجھ لو اللہ تعالیٰ تمہارے بہت قریب آ گیا ہے۔ یہ وہ عشق ہے جو اللہ تعالیٰ کی نگاہ میں عبادت بن چکا ہے۔ اگر آپ کو ان 4 نشانیوں میں کوئی ایک نشانی بھی ملتی ہے تو مایوس مت ہونا، ہو سکتا ہے تمہیں کسی چیز سے نفرت ہو اور اسی میں تمہارے لیے بھلائی ہو۔ محبت اللہ کی طرف سے ہو سکتی ہے مگر اس کا وقت صبر اور دعا سے لکھا جاتا ہے، اور یہ کرے دعا یا اللہ اگر میری محبت تیری طرف سے ہے تو مجھے صبر دے، یقین دے اور اس محبت کو حلال بنا، اور اگر نہیں تو میرے دل سے اس کی یادوں سے پاک کر دے۔
مجھے اپنی محبت دے دے جو سب سے مقدس ہے۔ آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، اگر آپ کو ہماری یہ ویڈیو اچھی لگے تو آپ اسے لائک شیئر کیجیے گا۔ چینل پہ اگر پہلی بار ہے تو لازمی سبسکرائب کریں۔ اسی طرح کی ویڈیوز لے کر ہم آپ کے لیے حاضر ہوتے رہیں گے۔ تب تک کے لیے آپ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔